सूरत उन्निसा आयत नंबर 147 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कान अल्लाहु शाकिरन अलीमा। अल्लाह तुम्हें क्यों कर अज़ाब देगा अगर तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो और तुम उस पर ईमान लाओ। बेशक अल्लाह ताला कदर शनास और इल्म वाला है। अल्लाह नहीं चाहता किसी कौम पर कोई अज़ाब आए, मगर आप कुरान मजीद बुरहान रशीद के वो किस्से पढ़ते और सुनते आ रहे हैं कि पिछली कौमें हलाक हुई, बर्बाद हुई, बड़ी बड़ी मोतबर कौमें, वो जिन पर अल्लाह ने पैगंबर नाज़िल फरमाए, अपने रसूल नाज़िल फरमाए, किताबें उनके लिए अल्लाह ने भेजी, लेकिन फिर भी उन कौमों ने अल्लाह और किताबों और अल्लाह के रसूलों का उन्होंने हुक्म ना माना तो अल्लाह ताला ने उन पर अज़ाब नाज़िल फरमाए। अब इस आयत करीमा में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि अल्लाह तुम पर क्यों अज़ाब नाज़िल करेगा अगर तुम उसका शुक्र अदा करो और तुम उस पर ईमान लाओ। अब जो अज़ाब आते हैं वो क्यों आते हैं? आज हमारी पिछली तमाम जितनी भी गुफ्तगू है, सारी गुफ्तगू का खलासा आप सुनने जा रहे हैं। गुफ्तगू बड़ी कीमती है और बड़ी वजनी है। आज हम इस बात पर गौर व फिक्र करेंगे कि आखिरकार अज़ाब क्यों आते हैं। क्या मुसलमानों पर ही अज़ाब आते हैं या काफरों पर भी आते हैं? क्या काफरों पर ही अज़ाब आते हैं या मुसलमानों पर भी आते हैं? अल्लाह का कानून क्या है? आज देखेंगे हम कि अल्लाह ताला ने क्या कानून बनाया है अपने अज़ाब भेजने का। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर इरशाद फरमाया कि हमने अदल को कायम किया है। शाहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लहु वल मलाइकतु व उलुल इल्मि काइमम बिल किस्त। अल्लाह अदल को कायम करने वाला है। और सूरत हदीद की आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, आयत नंबर 25 है, फरमाया वलक़द अरसलना रुसुलना बिल बय्यिनाति व अंज़लना मअहुमुल किताब वल मीज़ान लियक़ूमन नासु बिल किस्त। अल्लाह ताला ने रसूल और उनको निशानियां और किताबें और मीज़ान इसलिए अता की ताकि ये लोगों में जाएं और लोगों में अदल कायम करें। अब देखें, थोड़ा सा गौर व फिक्र करें कि अल्लाह ताला ने हर चीज में अदल रखा है। हर चीज एक बैलेंस पर खड़ी है। अगर वो बैलेंस थोड़ा सा इधर उधर हो जाए तो खतरा है। यह है अदल। अल्लाह ताला के अर्श को 4 फरिश्ते पकड़ के रखते हैं, इसलिए नहीं कि शायद गिर जाए, नहीं, अल्लाह ताला ने हर चीज क्योंकि अदल पर कायम की है इसलिए फरिश्तों को हुक्म दिया है कि आप अल्लाह के अर्श को थाम के रखें। अब वो टोटल 8 फरिश्ते हैं जो अल्लाह के अर्श को थाम के रखते हैं। यह भी एक अल्लाह ताला ने यही सबक दिया है कि अल्लाह अदल को कायम रखना चाहता है, अल्लाह अदल करता है। अब क़यामत के दिन का आप मंजर देखें कि क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला ने फरमाया हम मीज़ान कायम करेंगे। क्यों? इसलिए कि वहां हर इंसान को पता चले कि अल्लाह अदल को पसंद करता है। अब देखिए, अल्लाह ताला ने आसमान पे जितने सूरज, सितारे, सैयारे जितने अल्लाह ने पैदा किए हैं, सब के सब अपने अपने मदार में चल रहे हैं। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। सूरज अपने मदार में चलता है। वल क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम। और चांद अपनी मंजिल में चलता है। लश्शम्सु यंबग़ी लहा अन तुदरिकल क़मरा वलल लैलु साबिक़ुन नहार व कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून। ना सूरज की ये मझाल कि वो चांद को पहुंचे और ना ये रात की मझाल कि वो दिन की जगह ले। व कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून। आसमान पे जितने चांद, सूरज, सियारे और सितारे हैं ये सब अपने अपने दायरे में तैर रहे हैं। देखिए, थोड़ा सा गौर कीजिए, सूरतुर रहमान में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान। सूरज और चांद ये अपने मुकर्ररा हिसाब से चलते हैं। ऐ इंसान, अब गौर कर, जब अल्लाह ताला ने जमीन को पैदा फरमाया, जब जमीन को पैदा फरमाया तो जमीन हिलने लगी। अलम नजअलिल अर्द मिहादा। जमीन कांपने लगी, अपने ऊपर किसी को ठहरने ना दे रही थी। बल जिबाल औतादा। तो अल्लाह ताला ने उस पर पहाड़ पैदा फरमाए ताकि जमीन का बैलेंस बराबर हो और जमीन हिले ना। नबी अलैहिस्सलाम ने भी इसलिए अदल को कायम रखा और अपने भी अगर कोई गलती करते नबी अलैहिस्सलाम उसको सजा जरूर देते। क्यों? इसलिए कि जमीन को बरकरार रखने के लिए, अल्लाह के निजाम को बरकरार रखने के लिए, अल्लाह के अजाब से बचने के लिए यह जरूरी है कि अदल किया जाए।
اگر عدل نہ ہوا تو اس زمین کا بیلنس خراب ہوگا، تو پھر عذاب آئے گا۔ آپ توجہ کریں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے اس واقعے سے آپ کو مکمل رہنمائی ملے گی کہ زلزلے کیوں آتے ہیں، عذاب کیوں آتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فاروق اعظم، آپ کے زمانے میں، آپ کے دور حکومت میں زلزلہ آیا، اور جب زلزلہ آیا تو لوگ دوڑ کے امیر المومنین کے پاس آئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اپنا عصا زمین پہ مارا تو ساتھ ایک جملہ ارشاد فرمایا اے زمین ٹھہر جا، کیا تم پہ عمر نے کوئی نا انصافی کی ہے؟ یہ جملہ بتاتا ہے کہ نا انصافی کرنے سے زمین کا بیلنس خراب ہوتا ہے، نا انصافی کرنے سے زلزلے آتے ہیں۔ اگر زمین پہ نا انصافی کریں گے، آپ ایک مثال سے سمجھیں، اگر گھر میں 8 افراد ہوں، ایک انسان عدل نہ کرے، انصاف نہ کرے سب کے ساتھ، آپ بتائیں کہ گھر کا ماحول خراب ہوگا یا نہیں؟ ایک انسان کی وجہ سے سارے گھر کا امن تباہ ہو جائے گا، ایک انسان کی وجہ سے، اس کے عدل نہ کرنے کی وجہ سے سارے گھر کا سکون برباد ہو جائے گا۔ اگر ہر بندہ نا انصافی پہ تل جائے، اور اگر ہر شہر میں نا انصافیاں ہوں، اور بس بندہ یہ سوچے کہ کوئی بات نہیں، میرا گھر تو سیدھا ہے نا، یاد رکھنا تیرا گھر بھی سیدھا نہیں ہے، جو تجھے موت آنی ہے، جو تجھے آخرت میں عذاب ملنا ہے، وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے، دنیا میں بھی تجھے عذاب مل کے رہے گا۔ یہ اللہ کا قانون ہے، یہ قانون فطرت کے تحت یہ زلزلے آتے ہیں، قانون فطرت کے تحت دنیا میں عذاب آتے ہیں۔ جو قومیں ترقی کرتی ہیں صرف اس لیے کہ وہ قانون کو فالو کرتی ہیں، ان کا انصاف کا ماحول بڑا مضبوط ہوتا ہے۔ جو انسانوں پہ رحم کرتا ہے اللہ اس قوم پہ رحم کرتا ہے، جو انسانوں پہ ظلم کرتا ہے اللہ ان انسانوں کو اپنا عذاب دے کے رہتا ہے۔ ہوتا سب کچھ کس لیے؟ اللہ باذن اللہ، اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ اس لیے میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں ہمارا ملک ترقی کرے اور ہم ترقی کر کے اسلام کی خدمت کر سکیں، تو پھر مہربانی کیجئے انصاف کا دامن تھامیے، جھوٹ نہ بولیے، 2 نمبری نہ کیجئے۔ یہ نہ سمجھیں کہ میں تقریر کسی اور کے لیے کر رہا ہوں، میری گفتگو کسی اور کے لیے نہیں، ہمارے لیے یہ تہیہ کریں پکا، اے اللہ جو پیچھے غلطیاں ہوگی وہ ہمیں معاف کر، آئندہ ہم گردنیں تو کٹوا لیں گے، اے مالک تیرے قرآن کا دامن نہیں چھوڑیں گے، ہم تیرے عذاب کو اپنے اوپر مسلط نہیں کرنا چاہتے۔ اللہ تو چاہتا ہی نہیں ہے کسی انسان پہ کوئی عذاب آئے، اللہ نہیں چاہتا۔ پڑھیں سورۃ النساء کی آیت نمبر 147، اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، فرمایا اللہ کیوں کر تم پر عذاب نازل کرے گا، ہاں اگر تم اس کا شکر ادا کرو، اگر تم اس پر ایمان لے کے آؤ۔ اللہ تو قدر شناس ہے، کوئی بندہ اس کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ اس کے اس شکر ادا کرنے کو جانتا ہے، اللہ اس کی قدر کرتا ہے اس انسان۔ جو انسان کسی کی قدر کرے تو پھر انسان اس پہ رحم کرتا ہے یا اس پر زلزلے نازل کرتا ہے۔ زلزلے اللہ نہیں بھیجتا، اللہ نے ایک قانون بنایا ہے، ہم خود اپنے اوپر اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں۔ آئیے کچھ اپنی اصلاح کریں، اپنی اصلاح کریں، اپنے گھر کا ماحول ایسا خوبصورت بنائیں کہ لوگ دیکھ کے کہیں یار جس نبی کا تم کلمہ پڑھتے ہو اس نبی کا ہمیں بھی کلمہ پڑھاؤ۔ محفلیں کروانے سے یہ سعادت کی بات ہے محفل کروانا، لیکن یہ دین کی ضرورت میں نہیں ہے۔ دین کی ضرورت ہے قرآن کا درس، دین کی ضرورت ہے قرآن کی تبلیغ، دین کی ضرورت ہے شریعت کا درس، شریعت کے قوانین کو سمجھانا، طلباء کو پڑھانا، یہ دین کی ضرورت ہے۔ اتنی بڑی بڑی محافل کرانے کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ ماحول دوبارہ اسی طرح خراب۔ جس مسجد میں اتنی بڑی محفل ساری رات کی ہوتی ہے، ہم نے دیکھا ہے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا ہے، صبح فجر کی نماز میں بندہ ہی نہیں آتا۔ وہ جو پکے نمازی ہوتے ہیں ان میں بھی بیچارے کوئی بابے ہوتے ہیں۔ اگر ہم ایسا ماحول خراب کرتے رہیں گے، خدا را محفل ضرور کروائیے، لیکن پھر محفل کروائیے ایسے جیسے حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ، شاہ ولی اللہ کے والد محترم، انہوں نے کروائی تھی۔ زبان حرام سے بچتی تھی، جھوٹ سے بچتی تھی، خود پاکیزہ آدمی، پرہیزگار آدمی، اور نبی علیہ السلام کی دین کی اشاعت کرنے والے جب ایسے انسان محفل کرواتے ہیں، پھر اللہ وہ دیتا ہے جو کسی کی سوچ میں بھی نہیں ہوتا۔ پھر رات کو خواب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لاتے ہیں، فرماتے ہیں عبد الرحیم آپ کی کروائی ہوئی محفل ہمیں بڑی پیاری لگی ہے،
ہمیں پسند آئی ہے۔ عزیزان محترم، آئیے ہم سب تہیہ کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے اس نظام کو انشاءاللہ خوبصورتی سے چلنے دیں گے۔